السلام عليكم بركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. بركاته تيكي شكرا موتي خيري. آپ کی صحت ٹھیک ہے نا؟ تمہارے بابی کا طبیعت ٹھیک ہے؟ یہ آئے بے چک کر بابی ماما بچائی مشروب کے لیے چاہیے تھا مشروب کے لیے ایک سوٹ آچا والا دورا وہ بچائے ماں صاحب آپ کے تو بچے آپ کی شادی ہو گیا تھا بارا تم ہمارا بچے کا دیکھ دیو بیٹھو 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 میں آپ کو دیکھا تو بیٹھو بڑا سوٹتے ہیں نا دور دی لوگ جا رہے ہیں سب دکھاتا ہوں باپ صاحب پیسے کچھ ہے نا آپ کے پاس اوہ پیسے ہم تمہارا تو بند کر ہی دیے گا اچھا پاس اچھا اچھا ہوا رہا دکھائیں ہیں پسند ہے اچھا والا دکھاؤ چپ کر کے بارے میں بات دکھاؤ سب ہم تمہارے کو تصویر دکھاتے ہیں چپ کر کے کسی کو نہیں بتانا اس کلر کے دیکھو ہمارا مشوق کا کلر ہی آپ ٹینشن نہ لو ہم بابی کو نہیں بتائے گا آپ کو پاگل سمجھتے ہیلو بھائی جان کپڑے چاہیے یار یار ہم بھی پیسے دے گا پر انہیں تھوڑے لے گا نہیں نہیں میں یہ خان صاحب مجھے کارو خان صاحب نے پیسہ دیا خان صاحب کا کب دیا ابھی یہ ہمارے کو کیا تم سمجھتے پیسے والے ہم پٹانے ابھی دیتے ہیں ہم پٹانے ہم ایسے نہیں آتے اچھا اچھا پہلے آپ لے لیں خان صاحب میں بعد میں دیکھ لوں گا یہ جو ہماری باری ہے نا نئی باری اس کے ساتھ نا جو آپ نے تصویر دکھایا نا اس کے حساب سے نا بہترین چیز ہے خان صاحب تنسی کا پچ تو نہیں لے کے جانا پڑتا آپ مجھے آپ دے دیں میں سے نہیں کر کے تم پاگل ہے یا تم پاگل ہے ہم جاتے تو اچھی آپ نے دکھائی بس یار چلو یار مجھے دکھا دو یار کتنے دیر رہے لالا چپ کرو تمہارا کیا مسئلہ ہے ہمارا تو پہلے مسئلہ یار دے دو ہمارا یار دکان کو دے دو جلدی یار بیٹھ جاؤ بھائی خان صاحب نے پیسے دیے پیسے بچو پیسے دیا